آپ دیکھتے ہیں کہ نیوز ایچ ڈی، میں ہوں کچھ شکر۔ خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے۔ اکاڑا کے نواحی گاؤں 39 3R میں والدہ نے ناخلف بیٹوں کو جائیداد سے آگ کر دیا تھا۔ ناخلف بیٹوں حیدر مرتضیٰ تسکین نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ سگے ماں باپ کو کمرے میں بند کر دیا اور سگی بہنوں کو بہمانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ تشدد سے زخمی ہونے والے ماں باپ اور بہنوں کو اہل علاقہ نے زخمی حالت میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل اکاڑا منتقل کر دیا۔